बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, मुसलमानों की पूरी तारीख़ गवाह है कि उम्मत के अंदर जब भी कोई बिगाड़ या कोई साजिश या कोई बड़ा फितना रूनुमा हुआ तो ज़रूर कोई ऐसी ताकतवर शख्सियत सामने आई जिसने उस फितना का पूरी कुव्वत से मुकाबला किया। अल्लाह करीम ने हर दौर में ऐसे अफराद पैदा फरमाए जिन्होंने इस्लाम और मुसलमानों की हिफाजत के काम में हिस्सा लिया, और बिलाशुबा ये अफराद दिमागी, इल्मी, अखलाकी और रूहानी हर एतबार से अपने ज़माना के मुमताज़ तरीन अफराद थे। मगर जब हम इनकी ज़िंदगियों का जायज़ा लेते हैं तो एक नहायत अफसोसनाक सूरत हाल ये सामने आती है कि उम्मत के वो आली दिमाग लोग जिनके ज़िक्र पर हमारी गर्दनें एहतरामन झुक जाती हैं, वो अपने दौर में ख़ुद मुसलमानों के हाथों ही मसाइब का शिकार रहे। कभी मुसलमान खुलफाए सलातीन के हाथों अज़ियतें बर्दाश्त की, कभी मुसलमानों की इज्तिमाई बेहिसी का शिकार रहे, या फिर गैरों की साजिशों के नतीजा में अपनों के हाथों ही मसाइब बर्दाश्त करते रहे। मैं यहाँ आलम इस्लाम की चंद अजीम शख्सियात और उनके साथ पेश आने वाले मज़ालिम का जिक्र करने लगा हूँ, और इसमें हैरत अंगेज़ बात यह है कि इन तमाम मज़ालिम के पीछे वो लोग थे जो ख़ुद को मुसलमान भी कहलवाते और रोज़े महशर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत के उम्मीदवार भी थे। ये सिलसिला शुरू हुआ हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत से और फिर किसी दौर में भी ना रुका। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद हुए, इमाम हसन को जहर दिया गया, इमाम हुसैन ने ख़ानदान समेत करबला के मैदान में मज़लूमाना शहादत पाई। हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर के नवासे और हज़रत अस्मा के फ़र्जंद थे, आपको हज्जाज बिन यूसुफ़ के हुक्म पर शहीद किया गया और 3 दिन तक आपका जसद मुबारक सूली पर लटकता रहा। आपकी वालिदा हज़रत अस्मा, जिनकी उम्र मुबारक 90 साल से मुतजाविज़ थी और आँखों की बीनाई तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी, बेटे की लाश को टटोलते हुए फरमाया, हज्जाज, तुमने मेरे बेटे की दुनिया तबाह की और इसने तुम्हारी आखिरत बर्बाद कर दी। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को जब शहीद किया गया तब रुए ज़मीन पर कोई मुसलमान ऐसा न था जो अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के इल्म का मोहताज ना हो। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह, आप जब खलीफा मुकर्रर हुए तो आपका ज़ाती साजो सामान इस कदर वसी था कि 30 ऊँटों पर लाद कर मदीना मुनव्वरा लाया गया। आप नहायत कीमती लिबास पहनते और आला किस्म की खुशबू इस्तेमाल करते थे। आप जहाँ से गुज़रते गलियाँ खुशबू से मुअत्तर हो जाती थीं। मगर जब खलीफा मुकर्रर हुए तो उसी दिन सारा सामान, सवारियाँ, महल, ग़ुलाम, कर्ज़ सब कुछ बैतुल-माल में जमा करवा दिया और कपड़ों का एक जोड़ा बाकी रखा। जब वो मैला होता तो उसी को धोकर दोबारा पहन लिया करते थे। आपके दौरे खिलाफत में अमन व सुकून के साथ साथ माल व दौलत की इस कदर फरावानी थी कि कोई शख्स सदका और ज़कात लेने वाला ना मिलता था, मगर इस जलीलुल कद्र हस्ती को भी ना बख्शा गया। अभी दौरे खिलाफत के सिर्फ 2.5 साल ही गुजरे थे कि आपके ख़ानदान के बाज़ अफराद ने एक ग़ुलाम को 1000 अशरफियाँ देकर आपको जहर दिलवा दिया। आइम्मा फ़ुक़हा की ज़िंदगियाँ देखें तो यही सूरत हाल नज़र आती है। अब्बासी खलीफा अबू जाफ़र मंसूर इमाम अबू हनीफ़ा की तायीद हासिल करना चाहता था, चुनांचे उसने आपको एक बहुत बड़े मनसब की पेशकश की जिसे इमाम साहब ने कबूल ना किया, जिस पर आपको जेल में डाल दिया गया, जहाँ रोज़ाना आपको 20 कोड़े मारे जाते थे। आपकी मकबूलियत से खौफज़दा खलीफा वक्त ने बिलाखिर आपको जहर दिलवा दिया। जब आपको जहर का असर महसूस हुआ तो आपने सजदा किया और फिर इसी हालत में वफ़ात पाई। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, आप उन हस्तियों में से थे जिन्हें कोई ताकत हक गोई से बाज नहीं रख सकती थी। अब्बासी खलीफा मंसूर ने लोगों से जबरन बैत ली तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने ऐलान फरमाया कि जो काम जबरन करवाया जाए शरन उसका कोई एतबार नहीं। जिस तरह किसी को जबरन तलाक दिलवाई जाए तो वो तलाक वाक़ई नहीं होती। खलीफा मंसूर ने अपने चचाज़ाद भाई जाफ़िर को मदीना का वाली मुकर्रर किया, जिसने लोगों से मंसूर के लिए नए सिरे से जबरन बैत ली और इमाम साहब को कहलवा भेजा कि आइंदा जबरी तलाक के ख़िलाफ़ कोई फतवा ना दें, वरना लोग जबरी बैत को भी बेएतबार ठहराएंगे। आपने हुक्म मानने से इनकार कर दिया, जिस पर आपको कोड़े मारे गए, पीठ मुबारक लहू लुहान हो गई और कंधों के जोड़ तक हिल गए। मगर फिर भी सब्र व इस्तिकामत के इस पहाड़ को खड़ा पाया तो हुक्म दिया कि ऊँट पर बिठा कर रुसवा किया जाए। चुनांचे आपको मदीना की गलियों में फिराया गया। आप पुकारते जाते थे कि जो मुझे जानता है वो जानता है और जो नहीं जानता वो जान ले कि मैं मालिक बिन अनस हूँ, फतवा देता हूँ कि जबरी तलाक दुरुस्त नहीं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के साथ भी नहायत अफसोसनाक सलूक हुआ। आपको मस्जिद में पत्थर मार मार कर लहूलुहान किया गया।
تیسری صدی ہجری میں مامون الرشید کی سرپرستی میں فتنہ خلق قرآن نے زور پکڑا تو امام احمد بن حنبل اس فتنہ کے خلاف پوری جرأت کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ چنانچہ آپ کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوا جو اہل حق کے ساتھ ہوتا آ رہا تھا۔ آپ کو قید میں اس حالت میں ڈالا گیا کہ زنجیروں کے بوجھ سے چلنا محال تھا۔ آپ کو کوڑے مارے گئے جن سے آپ بار بار بے ہوش ہو جاتے، اور جب ہوش میں آتے تو ایک ہی جملہ ارشاد فرماتے کہ مجھے اللہ کے کلام سے یا رسول اللہ کے فرمان سے کوئی دلیل دے دو تو میں تمہاری بات مان لوں گا۔ آپ نے خلیفہ معتصم سے فرمایا، یاد رکھو اگر آج تمہارے اور میرے درمیان حق و باطل کا فیصلہ نہ بھی ہو سکا تو یہ فیصلہ ہمارے جنازے کر دیں گے۔ پھر تاریخ شاہد ہے کہ آپ کے جنازہ میں 8 لاکھ سے زائد افراد نے شرکت کی۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ، جن کے متعلق حضرت جنید بغدادی نے فرمایا تھا کہ بایزید صوفیاء کے درمیان اس طرح ہیں جیسے ملائکہ میں جبریل ہیں، آپ کو بھی 7 مرتبہ شہر بدر کیا گیا، اور خود حضرت جنید بغدادی پر کفر کے فتوے لگائے گئے۔ آپ کو خلیفہ موافق باللہ کے دربار میں پیش کیا گیا، جہاں آپ نے وضاحت فرمائی کہ ہمارا تصوف تو قرآن و سنت کے دائرہ میں مقید ہے۔ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کو بیڑیوں میں جکڑ کر مصر کے حاکم کے پاس بھیجا گیا تھا، اور آپ کو کافر ثابت کرنے کے لیے آدمی ساتھ بھیجے گئے تھے۔ یونانی فلسفہ کے ساتھ مسلمانوں کا تعارف دوسری صدی ہجری میں ہوا۔ تقریباً 300 سال تک فلسفہ اسلامی تعلیمات پر حملہ آور ہوتا رہا، اور متکلمین اسلام صفائی کے وکیل تھے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے آگے بڑھ کر فلسفہ کی بنیادوں پر ضرب لگانے کی جرأت کی۔ آپ نے تحافۃ الفلاسفہ لکھی جس نے یونانی فلسفہ کی بنیادیں تک ہلا ڈالیں، اور پھر 100 برس تک اس کے جواب میں کوئی قابل ذکر کتاب نہ لکھی جا سکی۔ آپ 5ویں صدی ہجری کے عظیم شیخ طریقت ابو علی فارمدی سے بیعت ہوئے اور تصوف کی تعلیم حاصل کی، اور پھر اس راہ میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ آپ کے ساتھ بھی کیا کچھ نہ ہوا۔ آپ کی شہرہ آفاق تصنیف احیاء العلوم کو ہر جگہ سے اکٹھا کر کے جلا دینے کا حکم خود خلیفہ نے دیا، اور بعض روایات کے مطابق آپ کے قتل کا حکم بھی صادر ہوا، مگر اللہ نے آپ کو محفوظ رکھا۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اللہ نے آپ کے لیے علوم کو اس طرح نرم کیا جس طرح داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم فرما دیا تھا۔ آپ کے خلاف سازشیں شروع ہوئیں، جب کوئی قابل ذکر مواد نہ ملا تو آپ کا 17 سالہ پرانا ایک فتویٰ نکالا گیا، اور اسے بنیاد بنا کر آپ کو قید کر دیا گیا۔ پھر آپ کا جنازہ جیل سے ہی نکلا۔ شیخ احمد سرہندی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ، آپ کو بھی اپنوں کے ہاتھوں مصائب اور ذہنی اذیت کا سامنا رہا۔ آپ کے وہ مکتوبات جن کے ذریعے آپ نے امراء و اراکین سلطنت، علماء و صوفیاء وغیرہ کو متوجہ کیا اور صفحہ کرتاس پر اپنے دل کے ٹکڑے اتار کر رکھ دیے، ان مکتوبات کی بنیاد پر آپ کو کافر کہا گیا، آپ کے مکتوبات کا رد لکھا گیا، اور آخر کار ممبر و محراب کے وارثوں نے آپ کے خلاف شکایتوں کے انبار لگا کر آپ کو نظر بند کروا دیا۔ حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ وہ ہستی ہیں کہ جن کے سامنے امام غزالی اور رازی کے کارنامے بھی ماند پڑ گئے تھے۔ آپ کے انگوٹھے کاٹے گئے اور ہاتھ بیکار کر دیے گئے، اور پھر آپ کے جانشین اور فرزند شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، جنہوں نے ہندوستان میں انگریز کے خلاف سب سے پہلے جہاد کا فتویٰ دیا، اور پھر یہی فتویٰ بعد میں آزادی کی تمام مسلم تحریکوں کی بنیاد بنا۔ آپ کے بدن پر چھپکلی کا اپٹن مل دیا گیا جس سے آپ کو برس ہو گیا۔ آپ کو 2 مرتبہ جلاوطن کیا گیا۔ مصائب کی وجہ سے آپ آخر عمر میں نابینا ہو گئے تھے۔ پھر آپ کے خلیفہ سید احمد شہید، جن کے ہاتھ پر بقول ابو الحسن علی ندوی 40,000 سے زائد غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا، جبکہ 30 لاکھ سے زائد مسلمانوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی، آپ بھی اپنوں کی غداری کے سبب ہی شہید ہوئے۔ آپ ہندوستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں تو تحریک خلافت اور جلیانوالہ باغ وغیرہ کے زمانہ میں جس قدر عظیم لیڈر ہندوستان میں اکٹھے موجود تھے، اتنے لیڈر ایک ہی دور میں اکٹھے پوری ہندوستانی تاریخ میں نہیں ملتے۔ علامہ اقبال، ظفر علی خان، ابوالکلام آزاد، سید عطا اللہ شاہ بخاری، چودھری افضل حق، حسرت موہانی، محمد علی جوہر وغیرہ، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے مسلمانوں میں غیر ملکی غلامی کے خلاف ذہن سازی کی اور انہیں آزادی کا شعور بخشا۔ ان کی زندگیوں کا مطالعہ کر کے دیکھ لیں، یہ سب لوگ مسلمانوں کی اجتماعی بے حسی کا شکار رہے۔ اگر میں یہاں دیگر اسلامی تحریکوں سے وابستہ شخصیات کا ذکر کرنے لگوں تو بات بہت طویل ہو جائے گی۔ بات ختم کرتے ہوئے اتنا ہی کہوں گا کہ مسلمانوں نے بحیثیت مجموعی اپنی تاریخ سے کبھی بھی سبق حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی۔
یہی وجہ ہے کہ ہمارے رویے صدیوں سے ایک جیسے چلے آ رہے ہیں اور ہمارا مزاج بن چکا ہے کہ ہم اپنی ناکامیوں کے ذمہ دار ہمیشہ دوسروں کو ٹھہراتے ہیں اور اپنے گریبان میں نہیں جھانکتے۔ عالم کفر اگرچہ مسلمانوں کے خلاف ہمیشہ سے ہی متحد رہا، مگر مسلمانوں کو جب بھی زوال کا سامنا ہوا تو اس میں کفار کا کوئی خاص کمال نہیں تھا، بلکہ مسلمانوں کی اپنی خامیاں اور کمزوریاں تھیں۔ اس لیے میں آپ سے آج گزارش کروں گا کہ آپ خدارہ اپنے اعمال کا جائزہ لیجئے، اپنے کردار کا محاسبہ کیجئے، اپنی سوچ اور معاملات کو بدلیے۔ اللہ کا آپ کے ساتھ وعدہ موجود ہے، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُمْ مُؤْمِنِينَ، تم ہی غالب رہو گے اگر مومن ہوئے تو۔ بہت شکریہ۔ اللہ